हर मेम्बर दिल बाम के ममियों हर सुबह को मखाना बिगड़ी मनाज दिला
عوامی کو ایشو میں بھی چاہیے کہ یہ خبر ہے کہ جس ہے وہ کہتا ہے ہم لا اتے کا انگلش کو لے میں بات مانگ گئے اتے عوامی میٹنگ کو بعد انگلش کو میٹنگ میں کہا مجھے انگلش کو لے صدر پیغام ملا وہ کہتا ہے ہم ضروری کی کمیوں نے خیال ہو سن کے خاص کر نمبر دار ہے ریکویسٹ بھائی کہ عوامی کو ایشو میں نکا کو تشریح دوں کے کا لوگوں کے نیچے تو پاس میں مسئلہ ہے سے مجھے تو غیر من جماعت کا ہوتا ہے خاص کیا لو جی راجی بولے کہ اس نے کہ بھائی میں اپن بھائی نمبردار کے فیصلہ میں تھے خود مار کو کلا باقی تو مسئلہ ہوا جو کہ کچھ پریشانی میں مر جاتے ہیں جو پھر سسٹر ان مان کے جمع خانہ رو نہیں جمع خانہ رو تیرے نیاز میں ہے کہ من اور بھی نیاز جو چھٹاپن तो मां यार डेनी सेंटर रो एल शफीक मैया चुमन और आजादी शोमन इलाके मुताबिक बने लेकिन फिलहाल तो मौसम हुआ थे कि कोई समय नहीं आ रहा मसला परेशानी नहीं